बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। पंजाबी में कहावत है, मैं आपको सुनाना भी चाहता हूँ और उसको इस खबर से रिलेट भी करेंगे। कहते हैं कि रब आपको डांग नहीं मारता, आपकी मत मारता है। इसका मतलब ये होता है कि जब आपका बुरा वक्त आ जाए और कुदरत की तरफ से आपको मार पड़नी हो तो कोई डंडा नहीं आपके सर में आके लगता कुदरत की तरफ से, बल्कि आपका जो दिमाग है वही काम करना छोड़ देता है और आपकी अकल पे पर्दा पड़ जाता है। इसका मतलब ये है। अच्छा, अब जरा सुनिएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी लगा दी गई हुकूमत के ख्यालों में, कागजों में लगाना चाहते हैं, फिर भाग गए उस बात से। फिर इलेक्शन कमीशन ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई वो हैं, वो जीत के आए हैं। फिर उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने क्या किया कि उसने 39 लोगों को तो मान लिया, वो तहरीक इंसाफ के हैं। 41 पे फिर डंडी मार गया, कहा कि किसका लेटर माना जाए, कौन अथॉरिटी है, भाई उसी का जिसकी बुनियाद के ऊपर आपने 39 का फैसला किया हुआ है, जिनके हवाले से उन्होंने दिया हुआ है। तो इन्होंने बात वहां पे नहीं सुनी, लेकिन अब इन्होंने उन 39 लोगों का जारी करके ये मान लिया कि जनाब वो क्या कहते हैं कि तहरीक इंसाफ के हैं। उसके बाद एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल ये था कि चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने सिर्फ कौमी असम्बली का फैसला किया हुआ है और सुप्रीम कोर्ट ने सूबाई असम्बलियों का फैसला नहीं किया हुआ, तो क्या आप फैसला करेंगे या कैसे फैसला करेंगे? आज इन्होंने अपनी, कहते हैं ना जिसको रुखसती के परवाने के ऊपर दस्तखत करना, जिसको मैंने कहा मत मारते, इन्होंने वो किया। अब आप सुनिएगा खबर क्या। खबर यह है कि कौमी असम्बली के बाद सूबाई असम्बलियों के नोटिफिकेशन जारी कर दिए गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 58 अरकान असम्बली को तहरीक इंसाफ का मान लिया गया है। पंजाब में 29 लोगों को तहरीक इंसाफ का मान लिया गया है। सिंध असम्बली के 6 अरकान जो हैं उनको तहरीक इंसाफ का करार दे दिया गया। अच्छा, कितने लोग इन असम्बलियों में जीत के आए गए जिनमें से इनको करार दिया गया? खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तहरीक इंसाफ के 91 लोग जीत के आए थे, उसमें से 58 को मान लिया गया, जिसका मतलब है कि तकरीबन 33 लोग जो हैं उनको तहरीक इंसाफ का तस्लीम नहीं किया गया। आगे खबर सुनिएगा। पंजाब असेंबली के अंदर 29 लोगों को तहरीक इंसाफ का माना गया, जबकि आप यूं समझिए कि 105 लोग जीत के आए थे, तो 70 के करीब जो लोग हैं उनको तहरीक इंसाफ का नहीं माना गया। इसी तरह से सिंध असेंबली के अंदर तहरीक इंसाफ के 9 लोग जीत के आए थे और उनमें से सिर्फ जो 6 लोग हैं उनको तहरीक इंसाफ का करार दिया गया और 3 को नहीं माना गया। अब जरा खबर सुनिएगा। सुप्रीम कोर्ट ने 39 लोगों को तहरीक इंसाफ का करार दिया था और आपने 41 को उन्होंने आजाद करार दिया था। और आपने कहा था कि हम ये कैसे तयन करें कि ये आजाद हैं, ये तहरीक इंसाफ के हैं या किसके हैं, क्योंकि आपको समझ नहीं आ रही थी ना कि अथॉरिटी कौन है, किसका नॉमिनेशन पेपर मानना है। तो हुजूर, इन तीनों असेंबलियों के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं दी थी। उन्होंने नहीं बताया था कि पंजाब असेंबली में कौन तहरीक इंसाफ का है। तो आपने 58 ये जो माने हैं खैबर पख्तूनख्वा में, 29 माने हैं पंजाब में, 6 माने हैं सिंध असेंबली में, वो किस बुनियाद के ऊपर माने हैं? सुप्रीम कोर्ट ने तो नहीं कहा था। इसका मतलब है कि आपने तयन किया, अथॉरिटी का लेटर माना, जो आप कौमी असेंबली में कहते हैं किस अथॉरिटी का लेटर माना जाए। तो यह है आपका तजाद। यह है आपने जो, जब सुप्रीम कोर्ट के सामने यह मैटर उठेगा आपके पास कोई सवाल का जवाब नहीं होगा और वो आपको कहेंगे निकले यहां से, छुट्टी करें। तो ये आपने जो दस्तखत किए ना, ये आपकी मत मारी गई है एक्चुअली, और ये आपने अपनी रुखसती और घर जाने और आपने कसम खा लिया कि आपने इंसानों की तरह काम नहीं करना। फिर इसीलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपके खिलाफ रेफरेंस लेके आई है। अभी तो खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली ने आपके खिलाफ रेफरेंस दायर किया हुआ है और दायर करना उन्होंने मुतालबा किया हुआ है। तो फिर आप क्या करेंगे? अब आपको ये खबर समझ आ गई कि आप नेशनल असेंबली में मानते ही नहीं है, जी हमें समझ नहीं आ रही, तो भाई यहां कैसे मान लिया? तो इसको मान लीजिए कि तहरीक इंसाफ अपना सियासी तौर पे केस जीत गई है। ये अलग बात है कि आज कुछ गैर सरकारी तर्जुमान ये कह रहे हैं जनाब वो ना कल जो कौमी असम्बली का इजलास है उसमें शहबाज शरीफ चीफ जस्टिस के हवाले से बड़ी अहम तकरीर करेंगे और कौमी असम्बली में हुकूमती जमात को 9 सीटें मिलेंगी और अगले माह जो है वो सुप्रीम कोर्ट से हुकूमत के हक में बड़ा फैसला सुनाया जाएगा। कैसे फैसला सुनाया जाएगा?
وہ تو آج عمران خان بات کر رہے تھے، ان کا جن ججز نے فیصلہ سنایا ہے تحریک انصاف میں، ان کی لوگ تعریفوں کے پل باندھ رہے ہیں، لوگ کہہ رہے ہیں کیا شاندار دلیر جج ہے. تو کیا کریں گے؟ جو دوبارہ گنتی والا تماشا ہے اس سے 9 سیٹیں جتوائیں گے؟ آپ جتوا لیں. کیا 9 سیٹوں کی بنیاد کے اوپر آپ کی کوئی مل جائے گی آپ کو مخصوص سیٹ؟ نہیں، کیونکہ وہ تو آپ نے جنرل سیٹوں کی بنیاد کے اوپر کرنا تھا. اگلی بات بتا دیتا ہوں. عمران خان نے آج اڈیالہ جیل کے اندر صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کی ہے. ایک تو جو توشہ خانہ کے اندر ان کا مزید 10 روز کا جسمانی ریمانڈ دے دیا گیا ہے، تو مجموعی طور پہ اب عمران خان کا جو جسمانی ریمانڈ ہے وہ 25 دن کا ہو گیا ہے. قانون گو کہ 14 دن کا کہتا ہے. چلیے اس کے بعد خبر ایک اور سن لیجئے اڈیالہ سے جو بریک تھرو ہے. عمران خان کہہ رہے ہیں کہ جلد ملک میں الیکشن ہونے والے ہیں. حکومت کس کے اوپر ٹانگیں کانپ رہی ہیں. اب اطلاعات یہ ہے کہ عمران خان الیکشنز کو لے کے اتنے سیریس اور سنجیدہ ہیں کہ اطلاعات ہیں کہ انہوں نے اپنے امیدواروں کو شارٹ لسٹ کرنا شروع کر دیا ہے کہ کن لوگوں کو جو ٹکٹ دیے گئے وہ ٹھیک تھے، کن کو ملنے چاہیے تھے جہاں ہم ہار گئے تو کیا ہو سکتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان کو کامل یقین ہے کہ وہ الیکشن کی طرف جا رہے ہیں. آج عمران خان نے غصہ بھی کیا جیل کے اندر. جو سردار مظفر عباسی ہیں پروسیکیوٹر جو تھے، انہوں نے کہا کہ یہ جو نیب والے ہیں یہ ضمیر فروش ہیں، ان کو پیسے دو جو مرضی کہلوا لو. تو اس کے بعد وقفے کے بعد جب سماعت کا آغاز ہوا تو عمران خان نے سردار مظفر عباسی سے معذرت کی، اور وہ جو انہوں نے ان کو ضمیر فروش کہا تھا وہ واپس الفاظ لی، اور سردار مظفر عباسی نے ان کی معذرت قبول بھی کر لی. اس کی وجہ یہ تھی ظاہر ہے کہ وہ ایک وکیل ہیں، وہ نیب کے ملازم نہیں ہیں. لیکن آج عمران خان نے کچھ اور بھی باتیں کی جو آپ کو بتانا ضروری ہے. ان کا جی میں نے 9 مئی سے قبل جو GHQ کے باہر احتجاجی مظاہرے کی کال دی تھی میں اس پہ قائم ہوں، اور میں نے پرامن احتجاج کی کال دی تھی، اور میرے بیان کو بتایا ایسے گیا جیسے میں نے کوئی 9 مئی کا اعتراف کر لیا. اور کہا میں نے GHQ کے باہر پرامن احتجاج سے متعلق اپنے 3 ویلاگز بھی کر رکھے ہیں. تو پھر انہوں نے ایک اور بات کی. ان کا میں نے یہ کہا تھا کہ اگر مجھے فوج اور رینجرز گرفتار کریں تو اپنے GHQ اور کینٹونمنٹ کے باہر جا کے پرامن احتجاج کرنا ہے. اور پھر جب عمران خان سے کہا گیا کہ پھر پرامن احتجاج کیوں نہیں ہوا تو ان کا اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا پہلے سے یہ پلان تھا. اور یہ CCTV فوٹیجز کیوں سامنے نہیں لاتے؟ اسی لیے لاتے ہیں کہ اس میں کسی اور کے چہرے ہیں. اور ان کا ظاہر ہے احتجاج وہی ہوتا ہے جہاں مسئلہ ہوتا ہے. آپ نے پولیس اسٹیشن کے باہر جا کے تو آج احتجاج نہیں کرتے. پھر عمران خان نے کہا کہ وہ عدالت جا رہے ہیں ایک جو CCTV فوٹیج چوری کی گئی ہیں اس کے اوپر. اور عمران خان نے ایک اور بڑا ہی اہم اعلان کیا. وہ کہہ رہے ہیں میں رینجرز کے خلاف کیس کر رہا ہوں کہ کس طرح اسلام آباد سے سابق وزیر اعظم کو ہائی کورٹ کے احاطے سے اغوا کیا گیا. یہ لفظ عمران خان نے استعمال کیا اور کہا کہ کس نے رینجرز کو آرڈر دیا تھا کہ مجھے گرفتار کریں، اور کس نے پارٹی چیئرمین کو ڈنڈے مارنے کا حکم دیا تھا. اب یہ گفتگو سنیں. اور دوسری طرف آپ کہتے ہیں ڈیل. آج علیمہ خان نے کہا، ان کا جی یہ جو شور مچا ہوا ہے ڈیل والا سب جھوٹ ہے. ان کا اب یہ کیسز کر رہے ہیں کہ عمران خان ڈیل کرے گا. عمران خان ڈیل نہیں کرے گا. اور اس قسم کی جب باتیں عمران خان کریں گے تو پھر ڈیل والا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور عمران خان نے کہا کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ چاہتی ہے کہ PTI کو فوج کے ذریعے ختم کیا جائے. حالیہ بجٹ کے بعد جو حکومت کی ساکھ ہے وہ بھی ختم ہو چکی ہے. اور پھر انہوں نے ایک اور کہا تو ان کا کہ جو فوج ہے وہ پاکستان کی فوج ہے، وہ نون لیگ یا پیپلز پارٹی کی فوج نہیں ہے، وہ اس ملک کی فوج ہے. اور پھر انہوں نے کہا کہ اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے اس سے میری پارٹی کو کوئی نقصان نہیں ہوا بلکہ مجھے اس کا فائدہ ہی ہوا ہے. پھر انہوں نے آج جماعت اسلامی کی بھی تعریف کی اور یہ کہا کہ جس طریقے سے مہنگائی کے اوپر نکلے ہیں. اور پھر 5 اگست کو عمران خان نے جلسے سے متعلق بتایا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے بارڈر کے اوپر سوابی میں جلسہ کرے گی. اور اس جلسے میں ان کا ہم کر کے دکھائیں گے کہ ملک میں کس پارٹی کی پاور ہے. ان کا ہم نے جلسے کا فیصلہ سوابی میں اس لیے کیا ہے کہ ملکی حالات تقاضا کرتے ہیں کہ کوئی انتشار یا اس قسم کی بات نہ ہو. اور عمران خان تعریف کر رہے تھے جماعت اسلامی کی. کل حکومت نے جماعت اسلامی سے مذاکرات کیے اور اس کے بعد وہ بھول گئے کہ جواب بھی دینا ہے، اور آج ان سے کوئی کسی قسم کا رابطہ یا نہیں ہوا. اب خبر اگلی جو ہے، ایک تو ڈاکٹر یاسمین راشد جو ہیں، اچھا ایک مذاکرات والی بات سے یاد ہے کہ تحریک انصاف اور PTI کے درمیان جو تحریک انصاف اور جو JUI کے درمیان مذاکراتی کمیٹی کا پہلا اجلاس ہو گیا ہے.
طریقہ کار پہ بات چیت ہوئی ہے اور باقی چیزیں ایک جانب حکومت اور وہ معاملات ہیں اس طرف ہی ہیں۔ اچھا، خبر یہ ہے کہ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب جو ہیں وہ واپس آ گئے ہیں اور کل اسلام آباد ہائی کورٹ کا ان کی سربراہی میں 3 رکنی جو لارجر بینچ ہے وہ لاپتہ افراد جو ہیں ان کے کیسز کو سنے گا۔ اب باقی کام جو ہے وہ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کا ہے۔ میرا خیال ہے بہت سارے ان کیسز کے اوپر، ان چیزوں کے اوپر ہوگا، اور ادھر جو ایڈ ہاک ججز ہیں طارق مسعود صاحب اور مظہر عالمیہ خیر، ان کے اوپر بھی مشتمل 2 رکنی بینچ بنا دیا گیا ہے اور بتا کہ جی رواں ہفتے 38 کیسز میں سنیں گے۔ تو یہ اب تک کے اپڈیٹس تھے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔